السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. صبح بخیر دوستو, کیا حال ہے؟ ٹک ٹاک خوش ہو, سب خیر خیریت سے ہو گئے, خیر سے. آج ہم لوگ کا لاسٹ دن تھا گلگت میں, اور یہاں پہ بھائی پیکنگ میکنگ ہو گئے سارے, اور ہم لوگ کا شیر بھی بالکل شیر ہم لوگ کا جو شیر ہے وہ ہو گیا, اور ہم لوگ کا دوسرا ببر شیر جو ہے نا, یہ جو ہے نا گرمی نے مار دیا تھا دھوپ پہ. تو آج کا دن ہم لوگ انشاءاللہ سٹارٹ کرتے ہیں, یہاں سے نکلتے ہیں کس طرف؟ سر اسکردو جائیں گے, یہ بہت گرمی وہاں پہ, اگر گرمی ہوئی واپس آئیں گے, اگر گرمی ہوئی وہاں سے ہم لوگ بھاگ جائیں گے اور آگے جائیں گے. ویسے ایک بات بتا دوں, یہاں پہ جو دھوپ ہے اللہ معاف کرے بہت ہی جلاتا ہے بندے کو, بالکل پیار پیار تپڑے مار رہے وہ جو نہیں ہے پیار پیار سے مارتے مارتے پھر آخر میں جلتا بندے کا بدن جو جلتا ہے نا اسی طرح. اور یہاں پہ جو ہے یہ اس ریزورٹس کے جو گیسٹ ہاؤس کے جو آنر ہیں سلیم خان بھائی, اس کے ہم بہت بہت شکر گزار ہیں جس طریقے سے انہوں نے ہمیں ویلکم کیا. قسم سے میں جتنا بھی تعریف کروں میں بار بار ہر ویڈیو میں یہی کہہ رہا ہوں, اور یہاں کے لوگ ماشاءاللہ بہت ہی اخلاق اور بہت ہی مہمان نواز لوگ ہیں. اور یہاں پہ سلیم خان جو بھائی ہیں جن کا جو سرین گیسٹ ہاؤس اینڈ ریسٹورینٹ جو ہو رہے ہیں ان کے انہوں نے ہماری بہت ہی خدمت کی. اور یار وہ جو بھائی آئے تھے سم لے کے آئے تھے, اس کا نام کیا تھا؟ خاور بھائی آپ کے ہم تحت دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں قسم سے. ویسے بھی وہ کیا پھر سے بتانا نا, خاور بھائی اچھا سوری خاور بھائی جو ہے نا ان کے خود کے بھی ایک پیج ہیں, وہ جو ہیں میڈیا کے پلیٹ فارم میں وہ کام بھی کرتے ہیں, وہ ایک آرٹسٹ ہیں ماشاءاللہ, بڑے کامیڈی بڑے یار کیا کہوں اس کے بارے میں. آپ کو پتہ ہے انسان کی جتنا بھی تعریف کرو ان طرح کے لوگوں کی جتنا بھی تعریف کرو وہ کم ہے. ابھی تو خیر ابھی ہم لوگ یہاں پہ گرمی میں جتنا بھی ہم لوگ نے فریش ہو کے نہا کے آئے یہاں پہ, یہ بھائی جان اتنا ایک گھنٹہ لگایا شاور لینے میں, باہر نکلا بیڑا غرق ہو گیا پسینے سے پھر سے. اور یہاں پہ جو ہے ان کا ریسٹورینٹ کا بیٹھنے کی جگہ, یہاں پہ تھوڑا سا لائٹنگ کا ایشو ہے ان کے, اندھیرا ہے. ویسے ان لوگوں نے لائٹ آن نہیں کیا, اگر بتا دوں لائٹ آن کر لیں گے تو پھر بٹن میرے پاس ہی ہے, میں لائٹ ڈھونڈ رہا ہوں سبحان اللہ. یہ ان لوگوں نے ابھی تک ان لوگوں نے لانچ نہیں کیا اپنا ریسٹورینٹ, ابھی اپنا ریسٹورینٹ بھی لانچ کر رہے ہیں ماشاء اللہ سے. یہاں پہ یہ ہم لوگ کا جو ہے نا کچن ہے, آپ کا نام ذیشان بھائی, یہاں پہ ہم لوگ کا ہیرو ذیشان ہے, اور دوسرا جو نہیں آپ لوگ جو ہے ہم لوگ دوسرا ہیرو وہ وہاں پہ لگا ہوا ہے, ہم لوگ کا جو گوچی والا برانڈیڈ بندہ ہے وہ وہاں پہ بھائی وہ لگا ہوا ہے, وہ اپنے آپ کو چھپا رہا ہے. یہ بھائی لیمبو پانی بنا رہا ہے, لیمبو پانی او اتنا چینی بسم اللہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہمارے عزیز بھائی, کدھر عزیز بھائی خیریت جناب, ہمیں نظر نہیں آ رہے یہاں پہ دھوپ ہے اسی وجہ سے. اور یہاں پہ جو ہے ملک ہاں بس صحیح ہے, جو تباہ کر دیا, گرمی ہے ابھی ہم لوگ ٹھنڈا سا لیمن جوس پئیں گے. تو میں آپ لوگ کو ایک ٹور دکھا دوں ہم لوگ کا جو ہوٹل ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ پوری رات کو یہاں پہ بڑا مزہ آیا, سچ سے بتا رہا ہوں میں آپ لوگ کو, یہاں کو رات کو بڑا مزہ آیا. یہاں پہ دوست آئے سارے بھائی آئے یہاں پہ بیٹھے تھے ایک ساتھ ہی ہم لوگ تھے. یہ ہم لوگ کا گارڈن ہے وہاں پہ آگے اندر رومز ہیں, یہ بڑی اولڈ ڈیزائن میں نہیں ہے کلاسک ڈیزائن میں بنا ہوا ہے. یہاں سے پوچھتے ہیں ریسیپشن سے پہلے رائٹ ٹرن لیں گے, یہاں پہ آپ اپنا بریک فاسٹ لنچ ڈنر سب کچھ کر سکتے ہیں یہاں پہ. اور یہ ہے ہمارے سلیم بھائی ماشاء اللہ یہاں کے استاد ہیں, کنگ فو ماسٹر ہیں ماشاء اللہ, بہت پرانی تصویر ہے ان کی آپ وہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ, ان کو استاد سلیم بھائی مطلب جانا جاتا ہے ماشاء اللہ. یہاں پہ تو آپ لوگ نے اب یہ تو میں نے آپ لوگوں کو دکھایا تھا,
کے یہاں پہ فرسٹ روم صاف ستھرا یہ جو ہے ماشاءاللہ بھائی لوگ یہاں پہ رہ رہے تھے ان لوگوں نے صحیح مس کیا ہوا ہے اور یہ ہم لوگ کا کمرہ تھا اور یہاں پہ کوئی نہیں یہ دوسرا روم ہے یہ بھی بڑا پیارا دیکھ خوبصورت سا روم اے سی کے ساتھ ہے کلوزٹس انسائڈ واش روم کے ساتھ اٹیچ زبردست اور یہ ہم لوگ کا جو روم تھا وہ تو میں نے آپ لوگ کو دکھایا ہوگا آپ لوگ نے دیکھا ہوگا پچھلے ویڈیو میں تو ابھی ہم جا کے جوس موس پی لیں کیونکہ گرمی ہے گرمی ہے دھوپ بڑا گرم ہے رات کو تو بالکل پتہ نہیں چلتا ہے اتنا پیارا موسم ہے ایگزیکٹلی کوئٹہ جیسا موسم ہے لیکن کوئٹہ میں تو ابھی زیادہ گرمی ہے یہاں پہ اتنا نہیں ہے لیکن یہاں کا جو دھوپ ہے مطلب آپ چاؤں پہ رہیں بالکل آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا ہاں آپ دھوپ پہ کھڑے ہوں گے نا تو آپ کو بالکل فیل ہوگا اور یہ جو ہوٹل آتا ہے یہ شارع قائد اعظم کمار گلگت آپ کو ذرا سا فریش کر لیتے ہیں پھر اس کے بعد آگے کے سفر میں آپ کے ساتھ ملتے ہیں بھائی خیر سے ابھی ہم نکل رہے ہیں گلگت سے جا رہے ہیں خیر سے استور تو ویسے ارادہ تو تھا اس کا اسکردو کا لیکن سلیم محمد سلیم خان بھائی نے کہا کہ نہیں استور جائیں کیونکہ استور سے آپ لوگ ہوتے ہوتے آپ لوگ جو سارے پوائنٹس ہیں جو پکنک پوائنٹس ہیں جو خوبصورتی نظارے ہیں وہاں سے آپ لوگ کو مل کے سلولی آپ لوگ واپس آئیں گے اسکردو کی طرف اسکردو سے یہاں سے چائنا کے بارڈر تک تو ابھی ہم لوگ نکلے ہوئے خیر سے ہمارے ملک صاحب جو ہیں ماشاء اللہ سے اللہ سے زندگی دے ہیں وہ لگے ہوئے ہیں سب سے بڑے سر درد جو ہے ڈرائیونگ فون پہ لگے ہوئے ہیں اور یہ جو ہے گلگت کے بازار اور ہاں اور سب سے خوشی کی بات بھائی ہم لوگ نے سم بھی لے لی تاکہ ہمیں انٹرنیٹ اور نیٹورک کا بھی مسئلہ نہ ہو الحمدللہ تین سمیں لے لیں تینوں پیکج بھی کروا لیا کہ ایس کام سم ہے وہ ہم لوگ نے لے لیں شکر الحمدللہ میں لیں گے وہ بھی صرف آئی فون اینڈرائڈ کام نہیں کرتا ہے ابھی چلیں یہاں سے نکل رہے ہیں وہ خیر سے بازار کی ہلکی پھلکی ٹریفک سے ہم لوگ نکلے خیر سے اور یہاں سے جو ہے ہم اپنا دھوپ سے بچا رہے ہیں اس طرح دھوپ سے بچا رہے ہیں جتنا بھی بچا رہا کوئی فائدہ نہیں ہے کل آتی ہاں جلا دیے ایک بار خیر سے ہم لوگ پہنچے ہیں استور استور کا جو ہے راستہ میرے خاص علاقہ یہی ہے استور کا شاید
لیکن جو فورسٹ آفیسر تھے انہوں نے ہمیں بتایا کہ رما کی طرف جائیں. ابھی رما کی طرف جا رہے ہیں لیکن یہاں کی روڈ جو ہیں جا رہے ہیں نہیں آگے کی طرف. ہم لوگ کا جو ہے نا 4x4 نکل گیا. وہ نکلا وہ اپنے جگہ سے تو نکل گیا, یہاں سے ہمارے دل نکل گیا بھائی, نیچے سے ایسے اتر آئی. اللہ کا شکر ہے کہ بس دعا دعا دعا. اب یہاں کا بازار ہے, بازار بھائی بازار پہ پہنچ گیا ہمیں, کیونکہ کچھ لینا ہے اپنے لیے یار, جا کے وہاں پہ کیمپنگ کرنا ہے اور کھانا بھی کھانا ہے اور مزے سے سونا ہے. یس مزے سے مزے سے. تو یہ خوبصورتی یہ نظارے ماشاء اللہ فرنیچرس کی دکان. اور بھائی اس چیز کا فرنچائز بھائی اسکام, ہاں اس کو اسکام کا فرنچائز چاہیے. تمہارا موبائل میں کام نہیں کرے گا, آئی فون بول رہا ہے تمہارا موبائل آئی فون آتا ہے تو اصل میں تم نے کرنا کیا اس طرح. بھائی آج جو ہم لوگ کا سفر ہے نا یہ میرے زندگی میں فرسٹ ٹائم ہے, اس بندے کا بھی فرسٹ ٹائم ہے اور جو پیچھے بندہ بیٹھا ہوا ہے وہ تو دیکھ رہا ہے کہ کس طرح فرسٹ ٹائم. راشد کس طرح آپ کا ایکسپیرینس کس طرح جا رہا ہے؟ I'm saying that it's very beautiful area but we have Manoj Cycles here and we are enjoying. Thank you for subscribe and bell, don't forget. السلام علیکم. تو خیر اور یہ جو دوسرے سائڈ پہ جو بندہ بیٹھا ہوا ہے نا سارے جو خطرناک جو راستے جو کٹے نا وہ اس کی طرف ہے, گوئے اس کی طرف ہے بھائی. اس نے اپنے آپ کو پکڑا ہے, اس بندے نے اپنے آپ کو دو ہاتھوں سے پکڑا ہے. اللہ خیر کرے. ویسے ہے بڑا چڑھائی بڑا خطرناک راستہ ہے اور کچھ لوگ جو ہیں نا وہ بڑے. السلام علیکم حاجی صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خوش ہیں؟ تو کچھ لوگ جو ہیں نا بڑے مطلب ان سیف ڈرائیو کر رہے ہیں. یہ لوگ بھی نا ان لوگ کو صبر نام کا نام نشانی ہے, ابھی دیکھے کس طرح بھگا کے لے کے جائے. یہاں پہ فور گاڑی جو ہے نا وہ سیٹ ہے, ادروائز صرف مزہ نہیں ہے. ٹریکٹر والی اور باقی جو ہے نا یہاں سے ابھی 7.1 kilometer ہے, لیکن دیکھیں کتنا ٹائم کا بتا رہا ہے, 27 minutes. ابھی یہ پورا راستہ جو ہے نا چڑھائی چڑھائی ہے چڑھائی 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 ہے. چلتے یہ کتنا خوبصورت فگر بنا ہے بچو. ہیلو بھائی زمینداری ہے بھائی صاحب کے ماشاء اللہ. یہاں پہ دیکھ اس نے کس طرح زبردست گھر بنایا ہوا ہے یار, کتنا پیارا خوبصورت گھر بنا ہے اسے دیکھ. ادھر سے بھائی کدھر آپ کو جانا ہے؟ صحیح جا رہے ہو بھائی, بالکل صحیح ہے, اسی طرح سے راستہ. دکانیں بنایا اس نے بھائی, یہ ابھی تک استور ہے, استور کا علاقہ ہے, استور کا شہر ہے. مطلب ماشاء اللہ بڑا شہر ہے. ویسے یہ بھی بتا دوں مطلب پہاڑ کے اوپر ان لوگوں نے ماشاء اللہ کافی حد تک بڑی شہر مطلب بڑا علاقہ بنا ہوا ہے, بڑے گھر ہیں. یہ راما پراگون گیسٹ ہاؤس ہے بھائی. یہ راستہ ہی چڑھائی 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 چڑھائی. السلام علیکم. چڑھائی چڑھائی یہ ان لوگوں نے گیسٹ ہاؤس بنایا ہے بھائی. ابھی دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ راستہ بتا رہے ہیں. یہ دیکھیے
سفر اس کے باوجود الحمدللہ الحمدللہ مطلب آگے کا جو نظارہ ہوگا وہ بڑی خوبصورت ہوگا کیونکہ یہاں سے سٹارٹنگ اللہ کرے آگے سے جو جھیل ہے جو نہر ہے وہ جا رہا ہے وہ پانی صاف ہو تاکہ بندہ پی بھی سکے اور نہا دھو بھی سکے وہاں پہ ہاں تو آگے کب لوگ آپ لوگ کو راستہ دکھاتا ہوں پھر اس کے بعد انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں جو پوائنٹ ٹو پوائنٹ ہے پھر اپنے لیے کیا نام ہے کیمپ مین بھول صاحب کتاب برابر آج کا جو کھانا بھی ہم لوگ کا ہوگا وہ ہوگا دال چاول یار دہی لینا بھول گئے بس چلو خیر ہے دال چاول ہے نا بھائی دیکھو یہ لوگ کدھر بیٹھے ہیں ابھی وہاں پہ جب اتریں گے نا پھر بیڑا غرق ہو گئے کسردی سے تقریباً میرے خیال سے نہ ہو ہم تو 7 یا 6 ہزار میرے خیال سے 6 ہزار یا 7 ہزار میٹر ہم لوگ جو ہے نا تقریباً میرے خیال سے ہم لوگ اتنے گلتی میں نیچے جو ہزار کیا ہوتا ہے اور یہاں پہ ماشاء اللہ بڑی سب جو خوبصورتی اور سردی جو ہے وہ آگے جو دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ جو پہاڑ کا پہاڑ میں جو برف ہے وہ بڑی خوبصورت یہاں سے بھی آگے ہم لوگ جا رہے ہیں اللہ کرے کہ خیر سے جلدی پہنچے جو ہم بتا رہے ہیں یہاں اس پر ہمیں شو کر رہا ہے 7 منٹ 1.8 کلومیٹر 7 منٹس جو روڈ کی صورت ہے اسی کی وجہ سے وہ بھی سلام ہے ان لوگوں کو جو اس علاقوں میں رہتے ہیں ماشاء اللہ زمینداری بھی کر رہے ہیں اور یہاں پہ کیمپنگ بھی لگے ہوئے ہیں یہ کیمپنگ کی جگہ یہ والا بات مانو یہ جگہ پانی بھی ہے بڑا خوبصورت ہے بہت سب سے سیٹ ویو ہم لوگ کا ہے گاڑی بھی ادھر لے جائے نا گاڑی ادھر سے گاڑی لے جائیں دیکھو راستہ آگے سے گاڑی کا جائیں گے گاڑی بھی لے جائیں چلو دیکھو ایک دفعہ چلیں گاڑی بھی کھڑا ہو نا پتا ہے گاڑی ویسے تو آپ کو گاڑی نہیں جا سکتا ہے جنرل پارکنگ پول ٹوٹ گیا
इससे अच्छा जीपीएस मिलेगा हम लोग तो लो जीपीएस है टूट गया हुआ हमारे पास सिस्टम में दुआ मुझे फाइव स्टार कैंपिंग है कर ले हमारे पास फाइव स्टार कैंपिंग है गाड़ी अंदर पार्किंग कर लो हम लोग लगाएंगे अपना गाड़ी अपने कैंप कर लेंगे पुल कब टूट गया बस काफी टाइम हो गया लेकिन यहाँ से तो जीप गुजर रहे हैं जीप गुजर रहे तो ये लाज ये भी जा सकते हैं अच्छा उसका वजन कम है वी गुरु जे जाना ये फायदा नहीं है खुदा ना आगे ऊपर गए क्या ऊपर बस तो भाई लोग हम लोग खैर से अपना कैंपिंग भी लगा लिए हैं और कुकिंग वुकिंग भी स्टार्ट है चाय माय भी पी ली अल्हम्दुलिल्लाह से एक्चुअली आज जो हम लोग का डिश होगा वो है दाल चावल दाल कौन से दाल हैं ये चने दाल जो है वो कुकर में पका रहे हैं और चावल मेरे ऊपर है चावल जो है वो मेरे ऊपर है और खालिक जो है ना पीछे का वो लाइट बराबर कर रहा है क्योंकि जिधर हम लोग बैठे हुए ना पूरा एक लाइटिंग ज़बरदस्त तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो पीछे जो एक्चुअली हम लोग का जगह है रामा हम लोग जो लोकेशन पे हैं अभी फ़िलहाल वो है रामा पे हैं खालिक यार वो भी लगा दे एक ही दफ़ा चार्ज करवा ले ड्रोन की बैटरी को भी चार्ज छोटा अच्छा तो खैर बड़ी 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 ठंडी पानी जो है ना झील नहर या झील जा रही बहुत ही ठंडी पानी है बहुत हाथ हो गए यकीन करते हैं आप लोग और यहाँ पे देखो कितना ये भाई जान जो है पूरा आप इससे बहुत गलत है नाओ ये कैमरा पकड़ एक मंच भाई तो फिर कैमरा पकड़ एक मिनट कैमरा जो है ना फुल लाइटिंग आ जाए जबरदस्त का एक जबरदस्त सा लाइटिंग आ जाए तो खैर से हम लोग ने चाय भी पी ली अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है चाय बना के पी ली हम लोग ने और टेंट भी अपना लगाया हुआ है आगे से वहाँ से जो है ना वो चश्मिश जो पानी आ रहा है यार टॉर्च किधर है टॉर्च ये ला रहा है सो जाओ माफी बनगाऊमक बन अदल मकान बस हाँ ओके لا ما بنقومك حق الاشياء مش مشكله بس بنقومك حق المكان مرتب كل واحد ياخذ اغراضه هو جاي بس سونے کے لیے اسے بس چھوڑو سونے کے لیے اس کا کہتا ہے میرا سانس بند ہو رہا ہے وہ کہتا ہے بس چھوڑ وہ آرام وہ سونا چاہتا ہے میں کہتا سو جا کہتا ہے کھانے کے لیے مجھے مت جگاؤ راشد کہتا ہے جس اس کا مرضی ہے ہاں تو خیر یار ٹارچ تمہارے پاس ہے خالق ٹارچ تو دینا خالق ٹارچ ये खालिक जो है ना ये जो हम लोग का कमांडर है ना ये हमें बड़ा तंग करता है भाई इसे 10 दफ़े एक चीज़ का कहो फिर पांचवें दफ़ा जवाब दे देता है अभी मैं आप लोग को दिखा लेता हूँ ना जिधर से हम लोग पानी भरते हैं पानी बड़ी साफ पानी है पीने वाली पानी है इवन अभी उसी पे कुकिंग कर रहे हैं हम लोग ने चाय भी इवन उसी में पी हम लोग ने दिखाने आप लोग को देख सकते हैं दरख्त यहाँ पे ऐसे तो मुझे लग रहा है कि शायद सरकारी जगह ये है हम लोग का ये
यहां से जा के वहां से यहां से इस तरह बस ये कम से कम वाले लोग भी आ रहे हैं इधर से मछलियां पकड़ रहे हैं मछलियां तो खैर अभी फिर से एक दफा वापस अपने जगह पे जाएं पहुंच जाऊं ताकि नजर आए यहां पे क्योंकि कीचड़ भी है तो इसी वजह से جی ہاں ڈالو بھائی یہ ہے چاول میں نے گرم مسالے میں ایسے بھی زیرا ہے تو گرم مسالہ وہ نہیں ڈالنے دینا گرم مسالہ کون نکالے چاولوں میں گرم مسالہ نہیں ڈالنے اور پہلے وہ چاول بھائی سمپل سا چاول ہے سمپل سا چاول ہے سفید چاول سمپل نمک کے ساتھ اور دال اور ادھر سے چٹنی وچنی جو بھی ہے چیزیں حساب کتاب وہ برابر کر لیں گے وہاں پہ دکانیں بھائی پیچھے دکانیں پرائس ہے تو ماشاء اللہ ڈبل روٹی بھائی بہت مہنگا بتا رہا تھا ایک روٹی کتنے کا 70 روپے کا دس روٹی بہت چھوٹی روٹی ہیں مطلب چھوٹی چھوٹی ہاں لاہوری پھلکے تھے آٹا تو لایا ہے ابھی آٹا اس کو دے یہاں پہ سارے مسئلے سب برابر اور یہاں پہ پیاز کٹ رہا ہے اس بجائیں سے ابھی نمک کٹا رہا ہے پتہ نہیں کیا کیا اٹھا رہا جو بھی ہے کٹا رہا ڈالنے کے لیے ڈالو بھائی ڈالو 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 ذرا دیکھ پانی بھی میں گرم کرنا بہت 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 ٹھنڈا شیف یہ ڈال کے شیف یہ اور پٹائی وٹائی اس نے کیا بندے کو دیکھ رہا ہے یہ ہم لوگ کا بزرگ ہے بھائی یہاں کر نے خود کو اٹھایا کر دکھا بولے دے کتنے کر پڑا ہے ہم لوگ کے پاس ایک اور مشین بھی ہے زوم آؤٹ ہے اوکے ایک اور مشین بھی ہے وہ ہے باربیکیو کے لیے باربیکیو صاحب کتاب اس میں زبردست ہوتی ہے لیکن ہم لوگ نے گوشت موشت نہیں لیا ہے تو شاید ہم لوگ کا ارادہ بنے کیا نام ہے دوسائی ہم لوگ چلے جائیں دوسائی میں شاید ہم لوگ بنا لیں اس طرح کی کر لیں گے پروگرام وغیرہ اس طرح کر لیں گے تو فی الحال ابھی ہم لوگ بیٹھے ہوئے آگ کے سامنے آگ تو ویسے جل رہا نہیں ہے پتہ نہیں کس طرح جلا رہے ہیں سردی سے بیڑا غرق ہے اور ہمارے جو بزرگ صاحب ہیں وہ بیٹھے ہوئے سائڈ پہ جی جی بالکل جان فل انجوائے والی جگہ ہے ابھی تو رات ہے صبح آپ کو ٹریلر دکھائیں گے بے شک بالکل وہ ویو ہے میں آپ لوگوں کو کیا بتاؤں سیریسلی صبح کے جو منظر ہے وہ دیکھنے کی ہوگی انشاءاللہ صبح تو یہ ہوگی نا کہ صبح جو ہے نا وہ اگلی ولاگ میں ہوگی آپ لوگ کا ہم لوگ شو کریں گے صبح جو ہوگی نا انشاءاللہ خیر سے وہ اگلی ولاگ پہ ہم آپ لوگ کو شو کریں گے کیونکہ آج کا جو جتنا بھی حساب کتاب ہوگا وہی برابر کر لیں گے انشاءاللہ کل کا جو ہے وہ دیکھا جائے گا بھائی ابھی جو ہے ہم لوگ جو اپنا کھانا کھا رہے ہیں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے شیف خلیل بھائی اور شیف عزیز بھائی یہ دونوں شیف جو تھے یہاں بنائے یہاں پہ دال چاول اور اچار بھی بند کر لو ہاں اور یہ ہم لوگ کا ہیٹر ہے ابھی یہاں سے ہم لوگ خیر سے کھانا کھا رہے ہیں کھلا ہوا ہے ابھی وہ شور اچار آم کا اچار پیاز کا اچار اور اس کو کیا کہتے ہیں آپ لوگ اردو میں سلاد کھیرا اور اور یہاں پہ خلیل بھائی ڈالے اپنے لیے اور یہ کوئلے اور یہاں پہ ہم لوگ کا کمانڈر بھائی کس طرح ہے بتاتا ہوں آپ کو اس کی رہے دا جو نہ وہ رکھو چمچ اپنے چمچ نہیں زبردست بھائی زبردست دیکھیں آلو ہم لوگوں نے ڈائریکٹ اس طرح ڈالا ہوا ہے ڈائریکٹ چھلکے کے ساتھ زبردست دو لیا چھلکے کے ساتھ ڈالو بھائی زبردست بسم اللہ کدھر ہے اچار یار اچار کے ساتھ مزہ دے رہا ہے ویسے اچار یہ آواز باہر سے آ رہا ہے ہم لوگ نے آواز لگایا اچھا اچھا باہر ہے لتا آپ کا
چلو بھئی گاڑی کے بعد